ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل جلالہ عز اسمہ جل ذکرہ ولا الہ غیرہ دی پاک ذات واسطے خاصے بے شمار لا تعداد ان گنت درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم محسن اعظم امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ رسول معظم نبی محترم اعلی حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات تجبہ مقدسہ متخرہ محسبہ وات خاتے بہترم سامعین و سامعات و معزد حاضرین و حاضرات اللہ رب رحمان دا جس قدر بھی شکر ادا کریے کم میں رب العالمین نے مصروفیت باوجود اول وقت دے اندر جمعہ المبارک دی ادائیگی واسطے اپنے گھر اندر بیٹھن دی سعادت نصیب فرمائیے اور ساڈا اللہ نے یہ والا ٹائم قیمتی بنایا ہے. دعا ہے اللہ میری حاضری اور تمام خواتین و حضرات دی تشریف آوری اللہ اپنی رضا و رحمت دے نال قبول فرمائے. حضرات محترم گزشتہ خطبہ جمعہ المبارک دی اندر سیدنا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ و ارضا انہاں دی سیرت تجربہ دے حوالے نال کوئی چند باتاں تہاڈیاں سماعتاں دی نظر کر چکے ہاں. آج انشاءاللہ الرحمن و باللہ التوفیق حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ و ارضا انہاں دے فضائل و مناقب اور سخاوت دے حوالے نال کوئی چند باتاں تہاڈیاں سماعتاں دی نظر کر کے میں اجازت چاہواں گا. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ شرح صدر فرمائے نیکی اور عبادت سمجھ کے کچھ بیان کرن دی توفیق نصیب فرمائے. جو میں بیان کراں تسی سماعت فرماؤ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے سمیت تمام احباب نو پوری زندگی عمل کرن دی توفیق دے دے. اللہ نبی پاک دے صحابہ جیسا نبی دے یاراں جیسا اللہ ایمان عقیدہ توحید نصیب فرمائے اور اللہ نبی پاک دے صحابہ جیسا شرم و حیا والی نعمت نال بھی مالا مال فرمائے. جڑی آیت مقدسہ میں تس حضرات دے سامنے تلاوت کر چکے ہاں سورۃ النساء اور پانچویں پارے دی آیا مبارکہ ہے. مالک کائنات نے فرمایا اے میرے آقا اعلان کر دیجئے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ جو بندہ اللہ دی اطاعت کرے گا اور اللہ دے رسول امام الانبیاء محمد عربی دی اطاعت کرے گا اللہ دی ماننے والا رسول اللہ دی ماننے والا اللہ دی اطاعت کرنے والا رسول معظم دی اطاعت فرمان برداری کرنے والا قیامت دا دن ہوئے گا فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ اے لوگ قیامت والے دن اونا لوگا دے نال ہون گے جنا لوگا تے اللہ انعام فرمائے گا انعام یافتہ لوگا دے نال ہون گے منعم علیہم لوگا دے نال ہون گے. اللہ لوگ کون نے؟ فرمایا وہ چار قسم دے لوگ نے. اللہ اور اللہ دے رسول دی اطاعت دا نتیجہ اگر ایمان تقوی محبت پیار عقیدہ مضبوط ہے اللہ قیامت والے دن انبیاء دا ساتھ نصیب فرمائے گا
اور کچھ لوگوں اللہ صدیقین دا ساتھ نصیب فرمائے گا، کچھ برگزیدہ لوگوں اللہ شہداء دا ساتھ نصیب فرمائے گا، اور کچھ ایسے عظیم لوگ ہون گے اللہ صلحاء دا، نیک لوگاں دا اللہ اپنے ولیاں دا اپنے بیلیاں دا ساتھ نصیب فرمائے گا۔ حضرات محترم، جڑی بات میں عرض کرنا چاہنا، سیدنا پیارے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضا، بڑی محبت نال بات کہنا چاہنا، میرے عثمان صالحین دی فرشت اندر سب سے پہلے نمبر تے نظر آن گے، یعنی نیک لوگاں دے اندر میرے عثمان دا مقام نمایاں نظر آئے گا، اور اگر شہداء نو لیا جائے تو میرے پیارے عثمان شہیداں دی صف دے اندر بھی نمایاں مقام رکھدے نے، اور اگر صدیقین نو دیکھیا جائے تو میرا پیارا عثمان صدیق بھی ہے۔ گل ذرا دھیان نہ سنیے، ایک ہے صدیق اور ایک ہے صدیقی اکبر۔ پیارے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارضا وہ صدیقی اکبر نے، اور میرے پیارے عثمان صدیق بھی نے، عثمان پیارے شہید بھی نے، اور پیارے عثمان صالح تے نیک بھی نے۔ حضرات تسی کہو گے عثمان صدیق کیویں ہو سکتا ہے؟ اللہ پاک نے قرآن کریم دے اندر صدیق دے اللہ نے اوصاف نو بیان فرمایا ہے، اللہ نے صدیق دیاں صفتاں بیان کیتیاں نے، جس آدمی دے اندر اے صفتاں پائیاں جان گیاں وہ بندہ صدیق ہے۔ حضرات جڑیاں صفتاں اللہ دے قرآن نے صدیق دیاں بیان کیتیاں نے، میں بات کہنا چاہنا وہ ساریاں صفتاں میرے پیارے عثمان بن عفان اندر الحمدللہ بخوبی موجود نے۔ اے اللہ دا قرآن سنیے اور نبی پاک دا فرمان بھی سنیے تے شان عثمان سنیے۔ میری بار بار یہی دعا ہے، اللہ نبی دے صحابہ نال پیار نصیب فرمائے، اللہ محبت نصیب فرمائے، اللہ انہاں جیسا ایمان دے دے، اور اللہ قیامت والے دن اللہ صدیقین شہداء صالحین اور اللہ انبیاء دا ساتھ نصیب فرمائے۔ اے اللہ دا قرآن سماعت کیجیے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، پھر بولیے درود پاک پڑھیے، درود پاک پڑھیے، محبت دا نذرانہ پیش کیجیے، عقیدت احترام دا نذرانہ تے پھل پیش کیجیے۔ اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سینہ طہر تے اللہ وحدہ لا شریک نے اپنا پاکیزہ قرآن نادل فرمایا، آئی اللہ پاک دا قرآن سماعت کیجیے تے صدیق دے اوصاف مدرا بیان کرنا چاہنا۔ مالک کائنات دا قرآن بولے آئے، فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، اللہ پاک نے قرآن کریم دے اندر لوگ صدیق دے اوصاف نو بیان فرمایا، کون صدیق ہے؟ او اللہ دا قرآن سنیے، فاما من اعطا فتقا وصدق بالحسنا، اللہ پاک نے صدیق دیا تین صفتاں بیان کیتیاں کہ لوگ تصدیق بالحسنا کرنے والے، یعنی اچھی بات دی تصدیق کرے، اچھی بات دی تائید کرے، یا دوسرے لفظاں وچ کہہ دینا جانا حق بات نو قبول کرے، حق بات دا اعلان کرے، حق بات دا پرچار کرے، حق بات دا معاون تے مددگار بن جائے، اور صدیق کہندے نے۔ میں پچھلے جمعے بھی گزارش کر چکی ہاں، لوگو جنہاں لوگاں نے سب تو پہلے اسلام قبول کیتا ہے، سر فرشت اسلام دے کے آنے والے، پہلے نمبر دے اسلام قبول کرنے والے، اللہ دی وحدانیت دا اقرار کرنے والے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی نبوت اور رسالت دا اقرار کرنے والے اور پرچار کرنے والے، حضرات ان لوگوں دے اندر میرے پیارے عثمان بن عفان بھی موجود نے رضی اللہ تعالی
چھٹے ممبر تے انہاں نے لوگوں اللہ دی توحید اقرار کیتا ہے، نبی دی تصدیق کیتی ہے۔ حضرات عرض کرنا چاہنا تصدیق بالحسنہ یہ صدیق دی صفت ہے، اور سنیے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سینہ پاک دی اللہ نے قرآن نازل فرمایا ہے، فاما من اعطا لوگ اللہ دے راستے دنا پیسہ خرچ کرنے والا ہے، اللہ دے راستے دنا اپنا دولت قربان کرنے والا ہے، اسلام دی خاطر اپنی دولتاں قربان کرنے والا ہے، لوگو اللہ دے قرآن دی خاطر اپنی دولتاں تے صلاحیتاں قربان کرنے والا ہے، مسلماناں دی بہتری واسطے لوگ اپنے دولتاں قربان کرنے والا ہے، غربا مساکن یتیمہ دے لوگ بھوکے بندیاں دا خیال کرنے والا ہے، جدا پیسہ اللہ دے راستے چ لگ جائے انہوں صدیقا کیا جاندا ہے۔ اور لوگوں میں ذرا دلیل پیش کرنا چاہنا، ترمذی شریف اندر روایت ہے، حضرات رات یاد نہ سنیے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پچھلے جمعے بھی تسی سماعت فرما چکے ہو، آقا مدینے پہنچے نے، حضرات عرض کرنا چاہنا پورے مدینے دا پانی کھارا تے کڑوا ہے، نمکین ہے، اگر میٹھا پانی ہے تو بیرے روما دا پانی میٹھا ہے، طریق اس بات دی گواہ ہے، اگر مسلمانہ واسطے کنواں خرید کے اے پانی اگر میٹھا مسلمانہ واسطے وقف کیتا ہے تے میرے پیارے عثمان بن عفان نے کیتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وردہ نہیں سمجھ آئی۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ پہنچے، لوگ جری بات میں سمجھانا چاہنا ہے، میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء علیہ السلام نے مدینہ پہنچ کے کوئی ڈیرا نہیں بنایا، کوئی بیٹھک نہیں بنائی، حضرات رات جان اپنا ذاتی مکان نہیں بنایا، نبی نے مدینہ پہنچ کے کوئی اپنی کوٹھی تے بلڈنگ تے بنگلہ نہیں بنایا۔ اور لوگ رات جان سماعت فرمائیے گا، امام الانبیاء علیہ السلام نے مدینہ پہنچ کے سب تو پہلے بنایا ہے مسجد نبوی نے بنایا، اللہ دے گھر نو تعمیر فرمایا ہے، سب تو پہلے جڑا کام کیتے مسلمانہ واسطے عبادت کرن واسطے میرے آقا نے مسجد نبوی تعمیر فرمائی، اللہ اتھو دی نمازاں نصیب فرمائے، کہو آمین ہے۔ اللہ میں بڑا گنہ گار ہاں، بڑا خطا کار ہاں، میرے شاہ اپنی کمزوریاں دا، غلطیاں دا، مسٹیک دا میرے پورا پورا احساس دے، لیکن میرے اللہ تیرے محمد ربی دی زبان سچی ہے، اللہ تو مسافر دی راہ نہیں کردا، اللہ میں اپنے ویراں واسطے، بزرگاں واسطے اور اپنے بھائیاں تے ماواں بہناں بیٹیاں واسطے دعا گو ہاں، اللہ جلد جلد اسباب پیدا کر دے، اللہ مکے بھی لے جا، مدینے بھی لے جا، اللہ نبی دے گھر، اللہ آقا دی مسجد نبوی دی اللہ نمازا نصیب فرمائے۔ حضرات رات یاد نہ سنیے، بات بڑی مختصر کرائے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی تعمیر کر دیتی ہے، بات مختصر کرنا چاہنا ہے، آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ جلدی حضرات یاد نہ سنیے، یہ مسجد نبوی دی جگہ تنگ ہوندی جا رہی ہے، صحابہ بڑھتے جا رہے ہیں، اللہ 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 مسجد دی جگہ تنگ ہو گئی ہے، صحابہ پورے نہیں آندے، مسجد کھچا کھچ بھری جاندی ہے، اللہ اکبر کبیرہ ہے، میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، صحابہ اے مسجد دی جگہ تنگ ہو چکی، جڑا بندہ نال دے مکان خرید کے جگہ مسجد نو وقف کر دے وے اور مسجد وسیع ہو جائے، آقا دا فرمان ہے، صحابہ میں محمد ضامن ہاں، اللہ جنت دا مہمان بنائے گا، عثمان تیری عظمت تو صدقے داواں، عثمان تیری سخاوت تو صدقے داواں، عثمان تیری فراخدی تے اعلیٰ درجے تو صدقے داواں، لوگو تاریخ پڑھ کے دیکھیے گا، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہی اعلان فرمایا، عثمان پیارا گھر چلا گیا 12,000 اشرفیاں لے کے، میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قدم اندر یہ نچھاور کر دیتیاں نے، میرے آقا نے نال دا مکان خریدیا تو جگہ مسجد نو وقف کر دیتی ہے، اور لوگ اس موقع تے نبی نے 3 مرتبہ فرمایا ہے، مال در عثمان
ما عمل بعد اليوم اصحاب گواہ بن جاؤ آج دے بعد میرا عثمان کی نیکی نہیں بھی کرے گا اللہ جنت دا مہمان بنائے گا فاما من آتا اسلام دی خاطر عثمان دا پیسہ اسلام دی خاطر عثمان دی دولت نبی دی خاطر عثمان دا پیسہ مسلمانہ دی خاطر نہیں سمجھ آئی آئیے تو فضل حوضی اٹھا کے دیکھیے حضرت عبد الرحمن بن خباب رضی اللہ تعالی وردا بیان فرمان دے نے وقت آ گیا ہے اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا غزوہ تبوک دیا تیاریاں فرمان دے پہنے آقا نے اعلان فرما دیتا میرے صحابہ رومیاں دی سپر پاور نال محمد کریم ٹکر لین لگا ہے مقابلہ ہون والا صحابہ لیاؤ چندہ جمع کرواؤ پیسہ جمع کرواؤ اللہ فنڈ جمع کروا دیو تاکہ سواریاں خریدیاں جان اور ہتھیار خریدے جان تلواراں خریدیاں جان تے نیزے خرید لے جان امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرمایا جڑی گل میں تنوں اے بڑی پیاری گل سناواں پیارے عمر بن خطاب کہہ دو رضی اللہ تعالی عنہ وردا کہندے نے کہ لوگو میں دل ہی دل اندر سوچنا وا عمر ہر موقع تے ابوبکر پہلا نمبر لے جائے گا ہر موقع تے ابوبکر پہلا نمبر لے جاندا ہے اج اللہ نے مینوں صلاحیتاں نال بھی نوازیا ہے اللہ نے پیسہ بھی نصیب فرمایا اللہ نے دولتاں بھی عطا فرمائیاں نے مزہ اج آئے گا اج ابوبکر تو میں نمبر پہلا لے جاواں گا اج میری دولت زیادہ نبی دے قدماں دے ڈھیر ہوئے گی حضرات راتیاں نہ سنیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ مرضا کر تشریف لے گئے سارے گھر دا سامان جمع کر لیا ساری جمع پونجی اکٹھی کر لیے مال دے دو حصے کر دیتے نے آدھا حصہ کر چھڑیا ادھا لیا کہ میرے محمد کریم دے سامنے پیش کر دیتا ہے آقا فرماندے نے ما اب قید لحلی کا یا عمر کر کی چھڑ کے آئے ہیں عمر کر والیاں واسطے بیوی بچیاں واسطے کی چھوڑ کے آئے ہیں عرض کیتی آقا سونے ادھا گھر چھڑ گیا ادھا لیا کہ آقا تہاڈی خدمت وچ پیش کر چھڑیا ہے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دے عمر اللہ تنو جنت دا مہمان بنائے گا سنو ترا تیان دے نال ابو بکر تیری عظمت دست کے جاواں ابو بکر تیرے ایمان دست کے جاواں ابو بکر میں تیری سوچ دست کے جاواں کنی محبت کنا پیار میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال ابو بکر گھر چلے گئے نے سارا گھر دا سامان جمع کیتا تھوڑی جی رقم بنی تھوڑا جا پیسہ تھوڑا جا مال بچیا ہے میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دی خدمت عالیہ دے اندر بڑے ادب نال پیش کر چھڑیا میرے آقا فرماندے نے ما اب قید علی لے گیا ابا بکر ابو بکر گھر والے واسطے کی چھڑیا ائی کی چھوڑ کے آیا ہے ابو بکر دا جواب سنیے عرض کیتی آقا سونیا اب قید لہم اللہ و رسولہ سونا جواب ہے آقا سونے اے نہیں آکھیا کہ سارے ہی لے آیا اے نہیں آکھیا سب کچھ لے آندا ہے آقا فرماتے ہیں ابو بکر گھر کی چھڑ کے آئے ہیں عرض کیتی آقا سونے گھر اگر چھوڑ کے آئے اللہ اللہ دے رسول دا پیار دے محبت چھوڑ کے آیا وا اللہ دی محبت گھر چھڑ کے آیا رسول اللہ دا پیار چھوڑ کے آیا کون کون ابو بکر الوگا میرا دل کردا ہے میں پیار دیاں پتیاں پیش کر دیاں میں محبت دیاں نغمے پیش کر دینا چاہنا اللہ ابو بکر جتھے لیٹے نے اللہ انہاں دی قبر تے کروڑ رحمت نازل فرما اور لوگو پیار نہ سنیے میں تو کہا کرنا ہے سید صدیق دا گرانا حضور دا دیوانہ لگدا ہے اے دین اے اسلام اے شریعت اے قانون اے نظام لوگو اگر ملے آئے تو صحابہ دی قربانیاں دی بدولت ملے آئے
ਸਾਨੂੰ ਦੀਨ ਦੀ ਕਦਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਉਹ ਵੀਰਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਕਹਾ ਕਰਨਾ, ਅਗਰ ਦੀਨ ਦੀ ਕਦਰ ਪੁੱਛਣੀ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰ, ਉਸਮਾਨ ਦਿਨ ਨੂਰੈਨ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬਿਲਾਲ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰ। ਅਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨੁ ਮਜਮਾਈਨ ਸੈਯਦ ਸਦੀਕ ਦਾ ਘਰਾਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਸੈਯਦ ਸਦੀਕ ਦਾ ਘਰਾਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਸਮਾਂ ਰਸਾਲਤ ਨੇ ਆਕਾ ਸਿੱਦੀਕ ਪਰਵਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ। ਕੌਣ ਮੇਰਾ ਸਿੱਦੀਕ? ਕਾਫੀਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜਦਾ। ਸਾਰੀਆਂ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਤੋੜੀਆਂ, ਕਾਫੀਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜਦਾ। ਨਜ਼ਰੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਸਿੱਦੀਕ ਪਹਿਲਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਨਜ਼ਰੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਸਿੱਦੀਕ ਪਹਿਲਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਸੈਯਦ ਸਦੀਕ ਦਾ ਘਰਾਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ। ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਅਹਿਲੇ ਦੇਲੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਫਟਿਆ ਲਿਬਾਸ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਪਾਵੇ, ਨੂਰੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਉਹ ਪਹਿਨਾਵੇ, ਫਟਿਆ ਲਿਬਾਸ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਪਾਵੇ, ਨੂਰੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਉਹ ਪਹਿਨਾਵੇ। ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਸਿੱਦੀਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰੇ ਲਿਬਾਸ ਤੇ ਬਹਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਸਿੱਦੀਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰੇ ਲਿਬਾਸ ਤੇ ਬਹਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਸੈਯਦ ਸਦੀਕ ਦਾ ਘਰਾਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ। ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਸਭ ਗਾਰ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਸਭ ਗਾਰ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਚੋਲੀ ਸਦੀਕ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਖਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ, ਚੋਲੀ ਸਦੀਕ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਖਾਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ। ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਰਾਤ ਯਾਨ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਹਜ਼ਮਤ ਦਾ ਦੀਫਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਇਮਾਨ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਯਾਨ ਸੁਣੀਏ, ਮੈਂ ਤੋ ਕਹਾ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਵੀ ਸਾਈਂ ਸਦੀਕ ਨਾ ਬਕ ਦਿਨ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਗਦ ਤੇ ਕੀ ਨਾ ਰੱਖਦੇ ਹੈ ਨੇ। ਕੁਛ ਐਸੇ ਲੋਕ ਜੋ ਵੀ ਸਾਈਂ ਸਦੀਕ ਨਾ ਬਕ ਦਿਨ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਗਦ ਤੇ ਕੀ ਨਾ ਰੱਖਦੇ, ਐਸੇ ਲਾਈਨਾਂ ਤੇ ਮਰਦੂਦਾਂ ਦਾ ਦੋਜ਼ਖ ਟਿਕਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਏ। ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇਮਾਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਹਰ ਮੂਮੈਂਟ ਦਾ ਇਮਾਨ ਏ। ਉਹ ਯਾਰੋ ਜਿਹਦਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਾਲ ਪੂਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਇਮਾਨ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਖੁਦ ਬੇਈਮਾਨ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੂੰ, ਉਸਮਾਨ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਮਰ ਨੂੰ ਔਰ ਦੀਗਰ ਸਿਹਾਬਾ ਦੇ ਇਮਾਨ 'ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਕਰੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਆਪ ਬੇਈਮਾਨ ਹੈ ਔਰ ਕਦੀ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਆਈਏ ਤੇਰੀ ਬਾਤ ਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੋਹਫ਼ਤੁਲ ਅਹਵਦੀ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਖੱਬਾਬ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਵਰਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਆਕਾ ਮਿੰਬਰ ਪਾਕ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ, ਆਕਾ ਜਲਵਾ ਕਰਨੇ, ਯਹੁਸੁ ਅਲਾ ਜੈਸ਼ੁਲ ਉਸਰਾ, ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਉਭਾਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਕਾ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਬੀ ਬਰੀਫਿੰਗ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਚੰਦੇ ਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਰਹੇ, ਸਿਹਾਬਾ ਲਿਆਓ ਚੰਦਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾਓ, ਰੂਮੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ, ਰੂਮੀਆਂ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਮਾਨ ਦਰੇ ਦਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣੀਏ। ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਸਮਾਨ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਅਲਾਮਿਆ ਤਬਈਰਿਨ ਬਿਹਲਾ ਸਿਹਾ ਵਕਤਾ ਬਿਹਾ ਫੀ ਸਬੀਲਿਲਲਾਹ, ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ 100 ਊਂਟ ਸਮਾਨ ਦਾ ਲਦਿਆ ਇਕੱਲਾ ਸਮਾਨ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਗਾ। ਅੱਲਾ 100 ਊਂਟ ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ ਬਮਾ ਸਾਦੋ ਸਮਾਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਉਹ ਸਮਾਨ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਫਰਮਾਦ ਰਹੇ ਉਸਮਾਨ ਚੰਦਾ ਔਰ ਚਾਹੀਦਾ ਏ, ਉਸਮਾਨ ਪੈਸੇ ਔਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਏ,
اور پیسے جمع کروا، چندہ اور جمع کروا۔ حضرات ترمذی کی حدیث پڑھ رہے ہیں، صحیح روایت ہے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا پیارا عثمان کھڑا ہو گیا، کہندا کا سونے آ 200 اونٹ کلا عثمان پیش کرے گا اور بما سعد عثمان پیش کرے گا، اونٹ آقا لدے پیش کراں گا، 200 اونٹ پیش کراں گا۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں عثمان چندہ اور چاہیدا ہے، لوگ صحیح روایت ہے، عرض کیتی آقا سونے 300 اونٹ کلا عثمان پیش کراں گا اور بما سعد عثمان پیش کراں گا۔ لوگ ادھر دھیان نہ سنیے، اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانا، صحابہ نقدی دی صورت دے اندر پیسے جمع کرواؤ، صحابہ نقدی دی صورت دے اندر، درم و دینار دی صورت دے اندر پیسے جمع کرواؤ۔ لوگ رات یار نہ سنیے، ترمذی دی حسن دردی دی روایت ہے، عثمان میں تری ایمان دست کے جاواں، عثمان تیری محبت سخاوت دست کے جاواں۔ لوگ رات یار نہ سماعت فرمائیے گا، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ وردہ گھر تشریف لے جاندے نے، 1000 سونے دی اشرفی، 1000 سونے دیا شرفیاں تھیلی ویچ پائیاں نے، 1 حضرات اپنے پرس ویچ پائیاں نے، لیا کہ میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیا۔ اینجے کر کے نا آقا دے مبارک ہتھاں جے تھیلی دے جھڈیے، حدیث اندر موجود نے، میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس تھیلی نو نا، اس جناب اس سونے دی اشرفیاں والی تھیلی میرے آقا اپنے ہاتھاں نے الٹ پلٹ کر دے پے نے، کدی آقا سجے ہاتھ تے رکھ دے نے، کدی کھبے ہاتھ تے رکھ دے نے، کدی سجے تے کدی کھبے تے، تے نال میرے آقا فرما دے نے، ماں آلہ عثمان ماں عمیل آباد حادی۔ دو مرتبہ امام الانبیاء علیہ السلام فرما دے، صحابہ سن لو، میرا عثمان کوئی نیکی نہیں بھی کرے گا، میں محمد الزامن اللہ جنت دا مہمان بنائے گا، لیاو میرا عثمان جیسے سخاوت پیش کرو۔ مال کے کہنا دا قرآن، فاما من آتا واتقا، پیسہ دینے والا، پیسہ خرچ کرنے والا، غریباں دا خیال کرنے والا، اونوں متقی کہندے نے، اونوں صدیق کہندے نے۔ نہیں سمجھ آئی؟ آئیے کہ ازالت الخفا ان خلافت الخلفا، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کتاب جو واقعہ پیش کرنا چاہنا، وقت آیا ہے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، بولیے واقعہ بھی سننا اور اپنا ایمان بھی تازہ کرنا، اپنا عقیدہ بھی ذرا ٹھیک کرے آ جائے۔ امام الانبیاء گھر تشریف لے آئے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا و ارضہ دے سامنے، میرے آقا فرمان لگی، عائشہ کئی دن تو بھوک لگی ہے، کھانا پیش کرو، کھانا مہیا کیتا جائے، بڑی بھوک لگی ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے کھانے دا سوال کیتا ہے، اور سنو رات یان دے نال امی عائشہ عرض کر دینی، آقا سونے آ کھانا کتھوں آئے گا؟ آقا جی تسی لیا کے دینا ہے، اسی پکا کے دینا ہے، جدو بھی کھانا آنا ہے آقا تہاڈی وساست نال ہی آنا ہے، گھر اندر کھانا کوئی نہیں، ایسا بھوک بڑی لگی ہے۔ اللہ اللہ اللہ، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے دا سوال کیتا ہے، امی جان فرماتی ہیں لوگوں کئی دن تو نبی نے پیٹ بھر کے کھانا تناول نہیں فرمایا، حالانکہ وہ میرا مصطفیٰ نبی دی قناعت پسندیدہ عالم ہے، آسمان تو جبریل آیا، آقا سونے آ اگر تھوڑی اجازت ہوے، اگر تسی پسند فرماؤ، اللہ احد پہاڑ نو تہاڈے واسطے سونا نہ بنا دے وے۔ میرے محمد فرمان لگے، اگر احد پہاڑ سونا بن بھی گیا نا، 3 دن نہیں گزرن کے محمد یہ بھی اللہ درہ وچ صدقہ کر چھڑے گا۔ پورا پورا مہینہ پھر نبی دے گھر اندر چولہے چاک نہیں سی بلیا کر دی، امی جی گزارا کیویں ہویا کردا؟ امی جان فرما دیا نے، لوگو دو چیزاں سن دیا، کھجوراں کھا لینیا، پانی پی کے اللہ دا شکر ادا کر چھڑنا، انہاں دی گزارا ہویا کردا سی۔ اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سچی محبت نصیب فرمائے۔ اور سنیے،
امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید عائشہ دا جواب سن کے آقا مسجد نبوی چ تشریف لے جاندے امی جان فرما دیاں نے میں دیکھیا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام مسجد دے اندر آقا پہنچے آکر دو رکعت نماز ادا کیتی ہے نماز حاجت ضرورت دی نماز حاجت دی نماز آقا نماز حاجت ادا کر کے انج کر کے نا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گورے گورے ہتھاں دا کشکولا بلند کر لیا اللہ تیرے نبی نو بھوک لگی اگر کھانا تو نہیں کھلائے گا کون کھانا کھلائے گا نبی نو بھوک لگی کدے کول منگیا ہے بولو اللہ اللہ اور میں نے یاد آیا سیدنا بابا جی ابراہیم کہہ دو سیدنا ابراہیم علیہ السلام دا اللہ نے جڑا واقعہ بیان فرمایا ہے نا اللہ دا قرآن بولے ہے ابراہیم علیہ السلام فرمان لگے اللہ دی خلقانی فہوا یہدین واللہ دی ہوا یطعیمونی ویسقین لوگو اللہ نے میں پیدا کیتا ہے سدھا راہ بھی اللہ دکھائے گا بھوک لگ دیے اللہ ہی میں کھلاندا ہے تے بھوک لگتی اللہ ہی میرا پیٹ بھرتا ہے پیاس لگتی تے مینوں اللہ ہی پانی پلایا کرتا ہے گویا کہ معلوم ہوتا ہے کہ ابراہیم بھی کدھا کھاندے نے بولو وہ کدھا دیتا کھاندے نے آ ساڈے کئی بھرا تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ آتے نے کہ نہیں نبی اللہ کو منگتے رہے نبی نو بھوک لگی روٹی اللہ کو منگیے اور امت دا ذہن بنایا امت دی سوچ بنائیے اور میرا کلمہ پڑھنے والوں آ دیکھو میں محمد کریم نو بھوک لگی ہے میں کھانے دا سوال کیتا ہے اللہ کو کیتا ہے تانو لوڑ پہ جائے تسی بھی پکارنا تے کینو پکارنا ہے بولو کینو پکارنا ہے جے دیوے تے دیندائی اللہ نی کون دیندا ہے بولو جے دیوے تے دیندا ای اللہ نی بس اوسے تے رکھ تسلانی جے دیوے تے دیندا ای اللہ نی بس اوسے تے رکھ تسلانی چھڑ غیراں دا توں پلانی وہ جبار کہار ستار ایک دن مر جانا اللہ باجن غیر پکار ایتھے نہیں رہنا سنی جڑے تیریاں چولیاں پردے نے جڑے تیریاں چولیاں پردے نے دس اونا دے کیوں مردے نے کیوں جی جڑے تیریاں چولیاں پردے نے پھر دس اونا دے کیوں مردے نے سب جھوٹیاں گلاں کردے نے اک رب ہے غفار قہار اک دن مر جانا اللہ باجن غیر پکار ایتھے نہیں رہنا لوگو بات مختصر کرائے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی دی اندر میرے آقا نماز پڑھ کے اللہ کو روٹی دا تے کھانے دا اناج دا سوال کردے پئے نے آقا دعا فرمائی جا رہے نے تھوڑی دیر بعد باہر کسی نے دروازہ کٹکھٹایا امی عائشہ فرما دی نے میں پوچھیا کون ہے عرض کیتی تہاڈا بیٹا عثمان بن عفان حاضر ہو گیا وا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی زیارت ملاقات تے دعاواں لین واسطے آیا امی جان نے سارا واقعہ تے مندر بیان کیتا عثمان او دیکھو میرے نبی محمد کریم مسجد نبوی دے اندر اللہ کو روٹی دا سوال کر نبی نو کئی دن دی بھوک لگی ہے امام الانبیاء نماز پڑھ کے اللہ کو کھانے دا سوال کردے پے نے عثمان حضرات نبی کو نہیں گئے سیدھے واپس گھر چلے گئے نا سنو صحیح روایت پیش کر رہے ہیں امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا پیارا عثمان کر چلے جاندے نے لوگو تھوڑیاں جیاں کھجوراں لے لیاں نے اور کچھ کارن بکری دا گوشت پیا وہ لے لیا کچھ آٹا لے آئے لے آ کے نا امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا دی خدمت اقدس اندر بڑی محبت نال احترام نال پیش کر چھڑے آئے نعرہ کیتی امی جان اگر آئندہ تو کوئی مسئلہ پیش آ جائے بیٹے عثمان نو یاد کر لینا ہے
حضرات رات یا نہ سماعت فرمانا ہے اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم تھوڑی دیر بعد آ کے کر تشریف لے آئے نے نبی پاک رو نہ کھجورا نظر آئی بکری دا گوشت نظر آیا تے آٹا نظر آیا آقا فرماتے نے ایسا یہ اناج تے کھانا کتھوں آیا عرض کیتی آقا سونے آ بیٹا او سامان آئے سن دے تے میں تھوڑی جی وضاحت کر بیٹھی ہاں اور اس سامان بنا فاں نے دوبارہ ناشتہ اے کھانا چھانا لے کے آئے نے اور لوگوں سن امی ایسا فرما دیا نے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے دا سنیا میرے آقا انہاں قدماں تے دوبارہ مسجد اندر تشریف لے گئے دوبارہ پھر آقا مسجد دے اندر اللہ اکبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد دے اندر بیٹھ کے میرے آقا ہاتھ پھیلا دیتے اے اللہ میں اپنے عثمان تے راضی ہاں تو بھی عثمان تے راضی ہو جا بھائیو طریقے سلام اندر میرے عثمان جیسا تانوں سخی نظر نہیں آئے گا جاؤ بڑی ذمہ داری نال گل کرنا چاہنا کون عثمان نے ایک دو تین چار مرتبہ پانچ دس مرتبہ نہیں لوگا میرے نبی نے زندگی دے اندر کئی ایک مقامات دے مختلف مواقع دے نبی پاک نے پیارے عثمان نو 22 مرتبہ جنت دی بشارت نال نواز دے آئے 22 مرتبہ میرے آقا نے فرمایا لیا صحابہ سن لو اللہ میرے عثمان نو جنت مہمان بنائے گا کیوں فَأَمَّا مَنْ آتَا وَتَّقَا عثمان دا پیسہ مسلمانہ واسطے عثمان دا پیسہ اسلام واسطے عثمان دا پیسہ نبی دے یارا نبی دے صحابہ واسطے نہیں سمجھ آئی وقت وہ بھی آگے آئے توجہ فرمانا ہے سیدنا پیارے ابوبکر صدیق رضی اللہ میرے پیارے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عرضہ دے دور دے اندر قحط پہ گیا مدینے وچ اناج ختم ہو گیا گلہ ختم ہو گیا آٹا ختم ہو گیا ہے مسلمان بڑے پریشان نے جمع ہو کے پیارے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عرضہ دے کول حاضر ہو جاندے نے جمع ہو گا کہنے لگے ابو بکر جی آ دیکھو نا اناج ختم غلہ ختم آٹا ختم کھجورا ختم ضروریات زندگی حضرت جی ختم ہو چکے نے اللہ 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 بچے بلک دے نے پریشان نے ابو بکر جی دعا فرمائیے گا اللہ مسلمانوں روٹی نصیب فرمائے اللہ اناج نصیب فرمائے اللہ گندم نصیب فرما دے اللہ جو نصیب فرما دے آٹا نصیب فرما دے اللہ اکبر کبیرہ حضرت یا نسما شام دا ٹائم ہے میرے پیارے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عرضہ نے رو رو کے دعا فرمائیے اور کامل یقین اور دعا کی تھی نبی دے تربیت یافتہ نے نا میں نے یاد آیا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ اللہ کو منگو تے کامل یقین نال منگو یہ تو یقین ہونا چاہیے ہے اللہ میرے جیسا مانگت کوئی نہیں تیرے جیسا دینے والا کوئی نہیں اور یقین ہوئے کہ جو میں منگ رہے ہیں اللہ عنایت فرمائے گا نبی پاک دا فرمانے ادعو اللہ وانتم موقنون اللہ کو دعا کر کامل یقین دے نال اللہ ضرور نصیب فرمائے گا میرے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارضانے کامل یقین دے نال پورے اعتماد پورے توکل دے نال اللہ کو دعا کیتی ہے اللہ نبی دے یارن بھوک لگی ہے اللہ روٹی دا سوال ہے اللہ ناج دا سوال ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے رو رو کے دعاواں کیتیاں دے نال فرمان لگے اور میرے ساتھیو نبی دے یارو نبی دے صحابہ اپنے اپنے کرن واپس چلے جاؤ اللہ دن چڑھے گا ضرور تہاڈے اناج دے انتظام فرمائے گا اللہ صبح کوئی نہ کوئی بندوبست فرمائے گا حضرات آنا سنیے فجر دا ٹائم مؤذن نے اذان دی آواز بلند کی تھی اللہ اکبر اللہ اکبر ادھر اذان ہو جاندی ہے لوگ نکلے مسجد نبوی دے اندر نمازا پڑھن واسطے حضرات رات آنا سنیے ادھر اذان ہو گئی ہے فجر دا ٹائم ہو گیا ادھر 1000 اونٹ بما سودا سامان لدیا مدینہ منورہ داخل ہو جاندا ہے 1000 اونٹ مدینے آیا سامان دا لدیا ہویا بڑے بڑے تاجر بڑے بڑے کاروباری حضرات اور بڑے بڑے بلیک میلر ایویں کہہ لینے ہیں جو ساڈے پاکستان وچ وی ہے نہیں نا بارہ صحابہ ایسا نہیں سی ہے اللہ اکبر بڑے بڑے تاجر آئے عثمان پتہ کیتا ہے
ਇਹ ਗੱਲਾ ਕਿਸ ਆਦਮੀ ਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਮਾਨ ਕਿਸ ਆਦਮੀ ਦਾ, ਇਹ ਊਂਟ 1000 ਕਿਹਦਾ ਹੈ? ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਇਸ ਊਂਟ ਦੇ ਮਾਲਕ ਪਿਆਰੇ ਸਮਾਨ ਬਿਨ ਅਫਾਨ ਨੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਵਰਦਾ, ਇਸ ਗੱਲੇ ਦੇ ਮਾਲਕ ਉਸਮਾਨ ਨੇ, ਇਸ ਅਨਾਜ ਦੇ ਮਾਲਕ ਉਸਮਾਨ ਨੇ। ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਾਫਲ ਆ ਗਿਆ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਤਾਜਰ ਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਉਸਮਾਨ ਅਸੀਂ ਤਾਜਰ ਅਸੀਂ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਫਰੋਖਤ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਮਦੀਨੇ 'ਚ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਮਦੀਨੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਵੇਚਾਂਗੇ ਸਸਤੇ ਭਾਅ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਲੋਕ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲੈਣਗੇ, ਲੋਕ ਅਨਾਜ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਲੈਣਗੇ। ਉਸਮਾਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਨਫ਼ਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ 10 ਦਿਰਮ ਦੀ ਬਜਾਏ 12 ਦਿਰਮ ਦੇ। ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚਲੋ ਕੁਛ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ 10 ਦੀ ਬਜਾਏ 14 ਦਿਰਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਉਸਮਾਨ ਬਿਨ ਅਫਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਨਾਫ਼ਾ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਨਾਫ਼ਾ ਲਿਆਓ, ਜ਼ਿਆਦੀ ਰਕਮ ਲਿਆਓ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਸਮਾਨ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੀ ਕਪੈਸੀ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਮੁਨਾਫ਼ਾ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਰਾਤ ਯਾਨ ਨਾ ਸੁਣੀਏ, ਉਸਮਾਨ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਪਿਆਰ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਲੋਕੋ ਸੁਣ ਲਓ, ਮੈਂ ਐਸੇ ਤਾਜਰ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਐਸੇ ਤਾਜਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੌਦਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਜਰ ਮੈਨੂੰ 1 ਦੇ ਬਦਲੇ 10 ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਦੇਵੇਗਾ, 70 ਆਖਰਤ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ, ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਐਸੇ ਤਾਜਰ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਐਸੇ ਸੌਦਾਗਰ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਐਸੇ ਸਖੀਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੌਦਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ 70 ਨਤੀ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਔਰ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਅੱਲਾ 10 ਨਸੀ, ਕਲਾਮ ਕਿਆਮਤ ਅੱਲਾ 700 ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਸੀ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਰਾਤ ਯਾਨ ਨਾ ਸੁਣੀਏ, ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਮਾਨ ਬਿਨਾਫਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਵਰਦਾ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਲੋਕੋ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪਾਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਰਕਮ ਨਹੀਂ ਲਈ ਜਾਏਗੀ, ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਵਸੂਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਆਓ ਜਿੰਨੀ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਲੈ ਜਾਓ, ਪੇਟ ਭਰ ਕੇ ਖਾਣਾ ਤਨਾਵਲ ਫਰਮਾ ਲਓ। ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਕਸੀਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਾਤ ਰਾਤ ਯਾਨ ਨਾ ਸੁਣੀਏ, ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੱਕ ਸਾਰਾ ਗੱਲਾ ਉਸਮਾਨ ਨੇ ਤਕਸੀਮ ਫਰਮਾ ਛੱਡਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ। 1000 ਊਂਟ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਅਨਾਜ ਖਜੂਰਾਂ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਹਿ, ਲੋਕ ਪੇਟ ਭਰ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਸੋ ਗਏ। ਆ ਸੁਣਿਆ ਜਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਚੱਚੇ ਦਾ ਬੇਟਾ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਬਾਸ ਮੁਫਸਰੇ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਸੋ ਗਏ। ਆ ਸੁਣ ਵਾਲੇ ਪਿਆਰੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਬਾਸ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਵੀ ਸੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਆਰਾਮ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੋ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਖਾਬ ਅੰਦਰ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੇ ਹੱਥ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਛੜੀ ਪਕੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਆਕਾ ਨੇ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੁੱਤਾ ਪਹਿਨਿਆ ਹੋਇਆ, ਆਕਾ ਤੇਜ਼ ਤੇਜ਼ ਚੱਲਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਆ ਵੀ, ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚੱਚੇ ਦਾ ਬੇਟਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣ ਵਾਲਾ। ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਰਜ ਰਜ ਕੇ ਸਿਆਰਤ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਆਰਤ ਦਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਅਤੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਹਾਂ। ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਿਲ੍ਲਾ ਆ ਸੁਣਿਆ ਜੀ, ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਬਾਸ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਾ ਜਲਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ, ਫਿਰ ਕਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਆਕਾ ਜੀ ਕਾਹਦੀ ਜਲਦੀ ਹੈ? ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਐ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਬਾਸ, ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਉਸਮਾਨ ਨੇ 1000 ਊਂਟ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵਿੱਚ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਸਮਾਨ ਦੀ ਸਖਾਵਤ, ਉਸਮਾਨ ਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ, ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਨਾ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਖਾਈ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇੰਨਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਕਮਲਹਾ ਕੇ ਮੀਨ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੂਰ ਨਾਲ ਉਸਮਾਨ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸ ਨਿਕਾਹ ਦੀ ਤਕਰੀਬਨ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਕੌਣ ਉਸਮਾਨ ਹੈ? ਅਤੇ ਕੀਤਾ ਉਸਮਾਨ ਮੇਰਾ ਸਿੱਦੀਕ ਹੈ। ਜੋ ਤਰੀਕ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੀਏਗਾ, ਇਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ, ਇੱਕੋ ਵਕਤ ਵੀ ਆਇਆ। ਸੁਣੋ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਘਰ ਆਏ ਅਤੇ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਫਾਤਿਮਾ ਕਿੱਧਰ ਗਏ? ਆਕਾ ਸੁਣੇ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਹੀ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਈ ਦਿਨ ਤੋਂ ਭੁੱਖ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ,
اللہ میرے آقا دے اکھاں چوں آنسو آ گئے. امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان لگے، اے اللہ میں دعا کرنا جڑا میرا انہاں نواسیاں دی خدمت کرے، جڑا میری بیٹی دی خدمت کرے، جڑا علی نال تعاون کرے، اے اللہ میں محمد اس بات ضامن، اللہ انہوں جنت دا مہمان بنا دینا. مختصر بات عرض کرنا چاہنا، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدو اعلان فرمایا سی آبا جڑا انہیں بچوں کو کھانا کھلائے گا تو جنت دا میں ضامن ہاں، اس سمان نے کرو اناج اٹھایا نبی دی بیٹی دے گھر پہنچایا، آقا دے نواسیاں کو کھانا کھلایا، نبی پاک نے سموک دے تین مرتبہ فرمایا، لوگ راضی رہا جے خوش رہا جے، میرے آقا فرمان لگے اس بعد ہی میں زمانہ دینا، اللہ میرے سمان جنت عطا فرمائے گا، جو مرضی عمل کرے میں محمد عثمان دی جنت ذمہ دار ہاں. فاما من اعطا، عرض کرنا جانا عثمان دا پیسہ اسلام دی خاطر، مسلمانہ دی خاطر، نبی دی خاطر، قرآن دی خاطر. فاما من اعطا، صدیقوں نے پیسہ اللہ دے رستے وچ قربان کرن والا صدیق ہے. تیسری صفت صدیق دی کی ہے؟ وتقا، جڑا بندہ متقی ہے، تقوی اختیار کرنے والا، ہر موقع تے اللہ کو ڈر جانے والا، انہوں صدیق کہندے نے. صدیق نے جڑا بندہ متقی اور تقوی دا اندازہ لگانا، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے عثمان فرمان لگے، لوگو ما تغنی تو، میں کدی گانا نہیں گایا. عثمان کہندے نے، لوگو سن لو، جدوں دی میں ہوش سنبھالیے، جدوں دا مینوں پتہ چلے آئے، آقا فرما، عثمان کہن لگے، لوگو میں کدی گانا بھی نہیں بولیا، گانا نہیں گایا، کدی دل اندر گانا گان دا خیال بھی پیدا نہیں ہویا، اور تقوی دے عالم ہے. کہن لگے، ولا مسست ذکری منتبی امینی ما بایا تو بھی ہاں رسول اللہ. کہن لگے، لوگو سن لو، جدوں دی میں نبی کریم دے ہاتھوں تے ہاتھ رکھ کے بیعت کیتی ہے، اپنا سجاد کدی اپنے شرمگاہ تے ستر تک بھی میں نہیں لایا. اے تقوی دا عالم ہے حضرات، تقوی اختیار کرنے والا، یہ صدیق کہندے نے. تقوی والا صدیق ہے، تقوی والا صدیق، اللہ کو ڈر جانے والا صدیق ہے، کنہ کو تقوی ہے. اور لوگ آخری گلا کر کے اجازت چاہواں، ترمذی شریف اندر روایت موجود ہے، اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پیارے عثمان دے تقوی دا عالم ہے، خوف خدا دا عالم ہے. لوگو ترمذی پاک اندر روایت، میرے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وردہ قبرستان وچ گزردے نے، یا قبرستان وچ عثمان گزردے، یا قبر دا نام سامنے آندا نا، میرے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ وردہ زارو کتار روڑ لگ پیندے نے، اکھاں چوں آنسو آ جاندے نے. کسے پوچھیا، عثمان تسی تے جنتی جے، نبی نے تانوں بار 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 جنتی آخیا ہے، عثمان قبر دا نام سن کے کیوں انہاں روندے ہو؟ سنو تقوی دے عالم ہے. عثمان بن عفان فرمان لگے، اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایتھے رہ، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، ہوں تو تھلے نہیں جانا، عبد السمی بہت پیارا بچ، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، بولو بولو بولو، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرات عثمان کہنے لگے، میں نبی پاک دی زبان جو سنیا سی، آقا نے فرمایا سی ان القبر، تقوی دا یاد میں سنا، تقوی عثمان بن عفان دا تقوی، ان القبر اول منزل من منازل الاخرہ فان ذا منه فما بعده ايسر منه وان لم ينجو فما بعده اشد منه او كما قال عليه السلام. عثمان کہ اللہ کے لوگو، امام الانبیاء دی زبان تو سنیا سی کہ لوگو قبر آخر دیئے منزلاں جو پہلی منزل ہے، آخر دیئے کاٹیاں جو پہلی کاٹی ہے، جرا بندہ قبر اندر کامیاب ہو جائے گا، اللہ کے بھی آسانیاں پیدا فرمائے گا، جرا قبر تے پھنس گیا اگے بھی قابو قابو آ جائے گا. عثمان کہنے لگے، لوگو اس واسطے رونا، نبی پاک نے میرے جنت دی بشارت ضرور دیتی ہے، نبی نے بار بار فرمایا عثمان تو جنتی ہے، لیکن نبی پاک نے ایک قبر دے فتنے کو محفوظ رہن دی نبی نے میرے بشارت نہیں دیتی، میں اس واسطے رونا، میں پتہ نہیں قبر اندر عثمان دا کی حال ہوئے گا. بھائیو بیان کردہ مقصد یہ آ، اسی بھی سوچئے،
ਅਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚੀਏ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੋਚਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚਣਾ, ਸਾਡੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹ, ਰਾਤਾਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹ, ਜ਼ਾਹਿਰ ਬਾਤਨ ਸਗੀਰਾ ਕਬੀਰਾ ਗੁਨਾਹ, ਛੋਟੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ, ਫਿਰ ਬੜੀਆਂ, ਫਿਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਗਲਤਾਨ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਟਸ ਮਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਨਬੀ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਉਸਮਾਨ ਬਿਨ ਅਫਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਵਰਦਾ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਕਦੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਕਦੀ ਸ਼ਰਾਬਨੋਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਕਦੀ ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ, ਅਲਾਦੇ ਮੁਸੀਕ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਲੋਕੋ ਸ਼ਰਮੋ ਹਯਾ ਦਾ ਪੈ ਕਰੇ, ਗੈਰਤ ਦਾ ਪੈ ਕਰੇ, ਈਮਾਨ ਦਾ ਮੰਬਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਸਮਾਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਆ ਤਕਵੇ ਦੇ ਆਲਮ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਕਬਰਸਤਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਰੂਰ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ, ਰੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਮਾ ਦਾ ਦਿਨ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੋ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਉਸਮਾਨ ਦੀ ਸੀਰਤ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜੇ, ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਔਰ ਸਮਝਿਆ ਜੇ, ਅਗਰ ਉਸਮਾਨ ਬਿਨ ਅਫਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਵਰਦਾ ਅਗਰ ਕਬਰ ਜਾ ਕੇ ਫਿਤਰੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਥੇ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੋਚ ਬਣੀ ਜੀ, ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ, ਜੇ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ ਉਹਨੂੰ ਨਜਾਤ ਮਿਲ ਗਈ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੱਭ ਜਾਏਗੀ, ਫਲਾਂ ਬਖਸ਼ਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਫਲਾਂ ਟੁਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਦੀ ਫਰੰਟ ਸੀਟ 'ਤੇ ਹੋਵਾਂਗਾ। ਨਾ ਨਾ ਸੋਣੇ ਹੋ, ਆਈਏ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣੀਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਾ ਕਰਨਾ ਉਹ ਸੀਨਾ ਤਾਨਕ ਆਕੜ ਦੇ ਨਾਲ ਟਹਿਲੇ, ਸੀਨਾ ਤਾਨਕ ਆਕੜ ਦੇ ਨਾਲ ਟਹਿਲੇ, ਕੀਤਾ ਦੌਲਤ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਖਰਾਬ ਤੈਨੂੰ, ਇਹਦੀ ਦੌਲਤ ਆਰਾਮ ਨਾ ਲੈਣ ਦਿੰਦੀ, ਭੁੱਲਿਆ ਕਬਰ ਦਾ ਸਭ ਅਦਾਬ ਤੈਨੂੰ, ਮਰ ਰੱਬੂ ਕਾ ਕਹਿਣਗੇ ਮਾਰ ਗੁਰਦਾ, ਅੱਗੋ ਆਵਣਾ ਨਹੀਂ ਜਵਾਬ ਤੈਨੂੰ, ਉੱਥੇ ਰੋਵੇਗਾ ਦੇਖ ਕੇ ਅਮਲਨਾਮਾ, ਦੇਣਾ ਪਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਹਿਸਾਬ ਤੈਨੂੰ, ਪੱਗੇ ਮਹੱਲੇ ਤੇ ਮਾੜੀਆਂ ਬਾਲਿਆ ਓਏ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੇਰਨ ਆਨ ਤਕਦੀਰ ਤੈਨੂੰ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਮਾਲ ਕਮਾਇਆ ਰਹਿ ਜਾਣਾ, ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਦਾ ਵਜਿਆ ਤੀਰ ਤੈਨੂੰ, ਨਹਿਲਾ ਕੇ ਕਫਨ ਫਿਰ ਦੇ ਦੇਵਣ, ਹੱਥੀ ਟੋਰਨਗੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਵੀਰ ਤੈਨੂੰ, ਅੱਜ ਬੰਦਗੀ ਰੱਬ ਦੀ ਕਰ ਬੰਦੇ, ਦਿੱਤੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਬ ਕਦੀਰ ਤੈਨੂੰ, ਮੈਰੀ ਹੋਣ ਨਾ ਦੇਵੇ ਪੋਸ਼ਾਕ ਤਾਈ, ਰਹਿਣ ਦੇਣਾ ਨੀ ਇੱਥੇ ਤਕਦੀਰ ਤੈਨੂੰ, ਸ਼ਾਇਦ ਕਫਨ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਸੀਬ ਤੇਰੇ, ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਦਾ ਵਛਿਆ ਤੀਰ ਤੈਨੂੰ, ਇਹਤੇ ਬਲਬਾਂ ਤੇ ਟਿਊਬਾਂ ਦੀ ਲੋਕ ਕਰਨਾ, ਆਪਣਾ ਅਸਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਯਾਦ ਮਕਾਨ ਤੈਨੂੰ, ਉੱਤੇ ਦੀਵਾ ਬੱਤੀ ਨਾ ਰੌਣਕਣੇ, ਭੁੱਲ ਜਾਣਗੇ ਸਭ ਗਮਾਨ ਤੈਨੂੰ, ਸਵਾਲ ਕਰਨਗੇ ਮੁਨਕਰ ਨਕੀਰਾ ਕੇ, ਜਦੋਂ ਮਿਲਣਗੇ ਬਰਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੈਨੂੰ, ਕਿਹੜਾ ਰੱਬ ਹੈ ਨਬੀ ਹੈ ਦੀਨ ਤੇਰਾ, ਨਾਲ ਗਜ਼ਬ ਦੇ ਪੁੱਛਣਗੇ ਆਨ ਤੈਨੂੰ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਉਸਮਾਨ ਦੇ ਤਕਵੇ ਦਾ ਆਲਮ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਹਾਬਾ ਉਸਮਾਨ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਅਲਾ ਅਸਤਹਯੀ ਮਿਰ ਰਜੁਲਿਨ ਤਸਤਹਯੀ ਮਿਨਹੁਲ ਮਲਾਇਕਾ। ਸਹੀ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ, ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਹਾਬਾ ਸੁਣ ਲਓ, ਉਸਮਾਨ ਕੋਲੋਂ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਹਯਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਉਸਮਾਨ ਹੈ ਹਯਾ ਵਾਲਾ, ਇਹਨੀ ਗੈਰਤ ਵਾਲਾ ਉਸਮਾਨ ਹੈ, ਇਹਨੀ ਹਯਾ ਵਾਲਾ ਉਸਮਾਨ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਉਸਮਾਨ ਜੈਸਾ ਹਯਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾ ਉਸਮਾਨ ਜੈਸਾ ਤਕਵਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾ ਉਸਮਾਨ ਬਿਨਾ ਫਾਨ ਜੈਸਾ ਈਮਾਨ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਜੈਸੀ ਸਖਾਵਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾ ਸਿਹਾਬਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਜੈਸੀ ਕਿਰਾਤ ਤੇ ਤਿਲਾਵਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤਮਾਮ ਸਿਹਾਬਾ ਨਾਲ ਬਿਲ ਇਤਫਾਕ